Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Salatu Tauba, yani Tauba ki namaz, kyun padte hain, kis liye padte hain, kya tarika hai, wagaira wagaira. Main inshaAllah mukammal tafseel ke saath masle ki wazahat aapke samne rakh dunga. Jaisa ki agar aap dekhna chahein to Tahtavi al-Maraq mein dekhiyega, safa number 219 kholkar. Theek hai, hadees wahan par bhi maujood hai. Ab zara samjhiye main kya kehna chahta hoon. یہ نماز کیوں پڑھتے ہیں؟ نماز اللہ سے معافی مانگنے کے لیے پڑھتے ہیں، اللہ کو راضی کرنے کے لیے پڑھتے ہیں. اب اس کا کیا طریقہ ہے، کس طرح کیا کریں گے وہ بتاتا ہوں آپ کو. دو رکعت نماز پڑھیں گے، اچھی طرح سے وضو کریں گے، بالکل سنت وغیرہ جو وضو میں ہیں، سنتیں ہیں، مستحبات ہیں، ان کو ادا کرتے ہوئے کریں گے. اس کے بعد دو رکعت توبے کی نیت سے کہ میں توبے کی نماز پڑھ رہا ہوں، یا اللہ تیرے سامنے صلاۃ التوبہ پڑھ رہا ہوں، توبے کی نماز پڑھ رہا ہوں، اس طرح جو ہے دل میں ارادہ کر کے دو رکعت نماز پڑھیں گے. کس طرح پڑھیں گے؟ وہی نماز جو عام طور پر نفل نماز پڑھتے ہیں، جو طریقہ ہے اس میں سورہ بھی ملائیں گے، سورہ فاتحہ بھی پڑھیں گے، جس طرح عام نماز پڑھتے ہیں بالکل ویسے ہی پڑھیں گے، کوئی الگ سے اس کے لیے سورت وغیرہ نہیں ہے، جو سورہ چاہیں گے آپ اس میں پڑھ سکتے ہیں. تو دو رکعت پڑھنے کے بعد سلام پھیر دیں گے، سلام پھیرنے کے بعد دعا کریں گے. وہی دعا جو ہے اصل توبہ ہے، توبے کی نیت سے نماز پڑھ کے پھر دعا کریں گے اللہ سے، یا اللہ جو مجھ سے گناہ ہو گیا ہے اس سے میں معافی مانگتا ہوں، میں شرمندہ ہوں، آئندہ میں کبھی ایسی جو ہے حرکت اور ایسا گناہ نہیں کروں گا. دو چیز ہے، ایک ہے جو گناہ ہو گیا معافی، آئندہ گناہ نہ کرنے کا پکا ارادہ کرنا. یہ دو چیز کریں گے دعا میں. دعا کرنے کے بعد جو ہے اس کا جس طرح دعا ختم ہو جاتی ہے اس طرح ہو جائے گی، یہ آپ کی جو ہے صلاۃ التوبہ مکمل ہوئی. اور یہ اس لیے کرتے ہیں اگر کسی سے کوئی گناہ ہو جاتا ہے، بڑا گناہ، گناہ کبیرہ یا بہت بڑا حرام کام کوئی کر لیتا ہے، تو اس کے بعد جو ہے وہ اللہ سے اس طرح معافی مانگتا ہے. یہ معافی مانگنے کا ایک طریقہ ہے، یہ جس سے بھی کوئی کبھی گناہ ہو جائے تو اس طرح کر کے وہ اللہ سے معافی مانگے، اللہ سے امید ہے کہ اللہ تعالیٰ اسے معاف کر دے گا. حدیث میں آتا ہے التائب من الذنب کما لا ذنب له، گناہوں سے توبہ کرنے والا ایسا ہو جاتا ہے جیسا کہ اس سے گناہ ہوا ہی نہیں ہے، بالکل گناہ سے پاک صاف ہو جاتا ہے. اسی لیے ضرور اگر آپ سے کبھی گناہ ہو جاتا ہے تو ضرور یہ توبہ جو ہے کریں، اللہ سے معافی مانگیں. اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح سمجھ عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین. MARB دینی معلومات چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی والے نشان کو ضرور دبائیں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے. ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں، اور ہماری ہر ویڈیو آپ اپنے چینل میں ڈال سکتے ہیں. میز ہمارے ساتھ واٹس ایپ پر جڑنے کے لیے آپ اپنا نام اور مکمل ایڈریس کے ساتھ ایڈ لکھ کر میرے واٹس ایپ نمبر 8908939343 کو میسج کریں.